نہیں جاتے پھر نیچے آ کے وہ کیچ پکڑا سلاٹ پہ گیند اچھی ہے ٹائمنگ یہاں پہ بہت بڑھیا وہ ٹائم کیا ڈی پی ورلڈ آئی ایل ٹی 20 گراس روٹ لیول میں کچھ ایسے ہی اور کچھ شاٹ چاہیے صاحب بھائی یہ کھلاڑی بھی بہت اچھا ہے یہ کیڈمور جو بلے کا جو سوئنگ ہے یہ دیکھیے سیدھا مارنے کی کوشش سیدھے بلے سے اور اسی لیے فائدہ ملا یہاں پر